حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک قول و قرار لیا گیا، ایک عہد لیا گیا، اور سچی بات یہ ہے کہ کہا تو حضور سے گیا ہے لیکن یہ عہد ہم سے بھی لیا جا رہا ہے. قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ و بذالک امرت و انا اول المسلمین. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ یوں کہیے کہ بے شک میری نماز، میری تمام مراسم عبودیت، میرا جینا، میرا مرنا سب اللہ رب العالمین کے لیے ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اور مجھے اسی بات کا حکم دیا گیا ہے، اور میں سب سے پہلا اطاعت گزار ہوں. عزیزان گرامی، یہ آیت ہمیں اللہ کے لیے خالص بنا رہی ہے، اخلاص للہ کی تعلیم ہے. پہلی دو باتیں، صلاتی و نسکی، میری نماز اور میری ساری قربانیاں، مراسم عبودیت، اعمال عبادت سب اللہ کے لیے، کسی اور کو سزاوار نہیں. سجدہ، رکوع، نماز کی ساری شکلیں، طواف، قربانی، نذر، نیاز، استغفار، استغاثہ، وہ سب چیزیں جو اللہ سے کی جاتی ہیں، صرف اللہ کو سزاوار ہے. یہ سب بنا، یہ صرف اللہ کے لیے. آگے فرمایا محیایا، میرا جینا، میری زندگی کا ایک ایک پل، یہ بھی صرف اللہ کے لیے خالص ہو گیا. اس سے آگے وہ مماتی، اور میرا مرنا بھی اللہ کے لیے ہوگا. بھیا ذرا سی مشکل بات ہے، نمازیں اللہ کے لیے پڑھ لی، عبادتیں اللہ کے لیے کر لیں، چلیے اللہ کے لیے جی بھی لیے، اپنے بس کی بات ہے کچھ کچھ، مرنا تو اپنے بس میں نہیں ہے. لیکن یہ تو قول و قرار لے رہے ہیں کہ مماتی، میرا مرنا بھی، للہ رب العالمین، اللہ رب العالمین کے لیے ہوگا. معلوم یہ ہوا کہ ہم سے یہ چاہتے ہیں کہ ہم پوری کی پوری زندگی، ہم جینا، ایک ایک حیات کا پل، ایک ایک گھڑی، سب ہم اللہ کے لیے اس قدر خالص اور مختص کر دیں کہ وہ جب چاہیں موت عطا فرما دیں، موت اسی کے، انہی کے راستے میں ہی آئے. کسی اور کے لیے ہم زندگی کا کوئی حصہ، کوئی وقت باقی نہ چھوڑیں، تب جا کے یہ تقاضا پورا ہوگا، مماتی للہ رب العالمین، میرا مرنا بھی اللہ کے لیے ہوگا. عزیزان گرامی، یہ اخلاص کی کیفیت اس وقت حاصل ہو سکتی ہے جب ہم اللہ کی ذات کو اپنا ہدف، اپنا مقصود اول، محبوب حقیقی ٹھہرا، اسی کو اپنی ترجیح اول ٹھہرا لیں، جب جا کے یہ اخلاص کی کیفیت حاصل ہو. کہ آپ جو کچھ بھی کریں گے صرف اللہ کے لیے کریں گے، کاروبار ہے، ملازمت ہے، تجارت ہے، زراعت ہے، سب اللہ کے لیے ہوگا. دوستی ہے، محبت ہے، پیار ہے، ہاں غصہ ہے، سب اللہ کے لیے ہوگا. عزیزان گرامی، یہاں پہ یہ بات بھی فرما دی کہ اگر تم اللہ کے لیے مخلص ہو جاؤ گے سارے کے سارے، تو سب ایک قوم بن جاؤ گے، متحد ہو جاؤ گے. اور اگر اس اخلاص میں کمی آ گئی، اللہ کی خاطر نہیں، کچھ اپنے نفس کی خاطر کر رہے ہیں، کچھ فلاں کی خاطر کر رہے ہیں، تو فرمایا پھر منتشر ہو جاؤ گے، پھر بٹ جاؤ گے، پھر فرقے فرقے بن جاؤ گے. اور فرمایا یہاں پہ کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جن لوگوں نے دین میں تفرقہ ڈالا، جو گروہ در گروہ ہو گئے، آپ کا ان سے کچھ واسطہ نہیں، لست منہم فی شیء، آپ کا ان سے کوئی واسطہ، کوئی تعلق نہیں، آپ ان سے بری ہیں. معلوم یہ ہوا کہ اللہ کو کسی شکل میں بھی یہ قبول نہیں ہے
کہ اس قوم میں تفرقہ ہو.